مائی غریبہ اسکولوں کے استاد اور استانی صاحبان، میں مائی غریبہ آرکیٹیکٹ یاسمین لاری ہوں اور ہیریٹیج فاؤنڈیشن میں ہم سب کی طرف سے آپ کو سلام پہنچے۔ مجھے سن کر بہت خوشی ہوئی ہے جس محنت سے آپ لوگ بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ ہم وہ ساری کوششیں کر لیں جن کی مدد سے یہ سب بچے بہت قابل بن جائیں۔ جیسا کہ نعیم صاحب نے آپ کو بتایا ہے، میں چاہتی ہوں کہ آپ اسکول کے بچوں کا گوٹ گوٹ گھومتا ڈرامہ گروپ تیار کر لیں، اور پھر اپنے آس پاس کے 10 گوٹھوں میں ایک دن جا کر محفل جما دیں، جس کے لیے گوٹھ کا ہر خاندان 10 روپے ٹکٹ پر خرچ کر دے۔ اس طرح سے ڈرامہ کرنے سے آپ کے اسکول کے بچوں کو بہت اچھی نشو و نما ہو جائے گی، اور جو آپ کے بچوں نے سیکھا ہے وہ اور لوگوں کے سامنے دہرائیں گے۔ اس سے اور گوٹھوں کے بچوں اور مائی باپ کو بھی آگاہی ہوگی، ان کو پتہ چلے گا کہ بچے کتنا کچھ سیکھ سکتے ہیں، اور اس طرح کی محفلوں سے باقی گوٹھوں کے مائی باپ کو پتہ چلے گا کہ بچوں کے لیے اسکول اور پڑھائی کتنی ضروری ہے۔ آپ یہ بھی اعلان کریں کہ جو پیسے ٹکٹ سے ملیں گے وہ اسکول کو بہتر بنانے کے کام آئیں گے، اور سب سے پہلے ان پیسوں سے ہر اسکول میں ٹی وی اور سولر پینل جو ہے وہ لگایا جائے گا۔ میں نے نعیم صاحب سے کہا ہے کہ جیسے ہی آپ کے پاس 5,000 روپے جمع ہو جائیں، وہ فوری طور پر ٹی وی اور سولر سپلائر سے کہہ کر ان دونوں چیزوں کو لگوا دیں، اور جو سپلائر ہے اس سے قسطوں پہ آپ اسکول کے دونوں چیزوں کو لے کر کے اور اپنے استعمال میں لے آئیں، اور ایک اسکول ٹی وی اسکول، اور ہر اسکول جو ہے، سب اسکول جو ہیں وہ سب ٹی وی اسکول بن جائیں گے، جس سے بچوں کو پڑھنے میں بہت آسانی ہو جائے گی۔ مجھے بہت توقع ہے کہ آپ اور بچے مل کر نہ صرف اپنی زندگی بہتر کر رہے ہیں، آپ جس سے کہ آپ کی بہتر کا پیغام، اس بہتر زندگی کا پیغام آس پاس کے گاؤں میں بھی اب آپ پہنچا دیں گے۔ آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔